صورت کے اندر باقی رہی. اللہ کی باتیں بدلتی نہیں ہیں. جو ایک نیکی کرے 10 کا ثواب ملتا ہے, پڑھو گے 5 ثواب 50 کا ہی ملے گا, اس لیے کہ اس کی باتیں تبدیل نہیں ہوتی. اور یہ تحفہ ہے. حضرت موسیٰ نے تو عرض کیا تھا کہ ایک بار اور جائیے, لیکن میرے حضور نے کہا تھا مجھے اپنے رب سے حیا آتی ہے. عادت باری یہ تھی نا, ہر بار 5 نمازیں معاف ہوتی, اب بھی جاتے تو 5 نمازیں معاف ہو جاتی, لیکن کہا کہ مجھے اپنے رب سے حیا آتی ہے. اب امت کو کیا حیا نہیں کرنی چاہیے کہ 5 نمازیں امت کے لیے رہ گئی, ثواب 50 کا ہی ملے گا, اور معراج کا خاص تحفہ لے کر آئے اور کہا کہ الصلاۃ معراج المومنین, یہ مومن کا معراج ہے. میں تو سر عرش پہنچا ہوں, لیکن تمہارا معراج کیا ہے؟ تم سجدے میں سر جھکاؤ, دیکھنا تمہارا مالک تمہیں کتنا قرب دیتا ہے. جب کوئی شخص سجدہ ریز ہوتا ہے اس پہ اتنی رحمتیں اترتی ہیں, اگر اسے پتا چل جائے کہ یہ رحمتیں نازل ہو رہی ہیں وہ سجدے سے ساری نہ ہو